اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ ہے کہ جب جنگ کے دوران وہ جو ہے کافر کے سامنے شانہ بشانہ ہوئے تو ایک بڑے کافر نے تھیلی ہاتھ میں لیے ہوئے ایک پڑیا تھی لیے ہوئے اس نے جو ہے نا اس کو کھول کر کھانا چاہا تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ میں تمہارے ہاتھوں نہیں مرنا چاہتا کہ مجھے لوگ تانے دیں گے کہ مسلمانوں نے اسے قتل کر دیا ہے. یہ اپنے آپ کو بہادر کہلاتا تھا، اسی لیے میں زہر کھا کر مر تو سکتا ہوں لیکن تیرے ہاتھ سے نہیں مرنا چاہتا. تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان کو کہا کہ مجھے یہ پڑیا دو، پڑیا دی اور دعا پڑھی، کہا کہ اگر تم یہی چاہتا ہے کہ اس زہر سے تم مر جاؤ گے تو مجھے دکھاؤ یہ زہر کیا کرتی ہے. جب کسی کو اللہ رکھنا چاہیں تو کوئی مار نہیں سکتا، جس کو اللہ پاک مروانا چاہیں تو اس کو کوئی بچا نہیں سکتا. تو دعا پڑھی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اور وہ جو زہر تھی وہ پھانک دی انہوں نے، کھا لی. تو جب کھا لی تو وہ دیکھتا رہ گیا کہ دنگ رہ گیا کہ یہ زہر جو ہے ان پر اثر کر لے گا، لیکن کمال ان کے ایمان کہ ادھر ہم ہیں مسلمان کہ ہم مسلمانوں کو ہم نے جو ہے محصور کر رکھا ہے کہ جب کسی کو زہر اثر نہ کرے، ہمارے ایمان کی کمزوری ہے، ہمیں کرونا جو ہے گھر میں بٹھا کے مسجدوں سے بے گھر کر دیا اور کاروبار سے بے گھر کر دیا، در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. ہم اس نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں جن کے ایسے شاہکار ہیں کہ وہ زہر کو بھی کھا لیتے ہیں یہ دعا پڑھ کر، لیکن ہمارا ایمان چونکہ نہیں کہ ہمارا ایمان ہو تب دعائیں بتائی ہیں نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آفات اور وبا کے لیے، کہ ایک تو یہ دعا ہے میں نے پڑھی ہے، جو دوسری دعا، کافی دعائیں ہیں. دوسری دعا ہے اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت. یہ بھی دعا ہے، یہ آفات و بلیات کے لیے نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سلام اللہ علیہا، اللہ پاک کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے ان پر، ان ہستیوں پر. وما علینا الا البلاغ المبین.